अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। रिवेव्स बाय फरहान में खुश आमदीद। इस किस्त के आगाज़ में हम देखते हैं कि शाम में सुल्तान सलाह अल-दीन अयूबी सुल्तान नूर अल-दीन ज़ंगी की तरफ से बनाए गए मस्जिद अल-अक्सा के मिंबर की मुरम्मत कर रहे होते हैं और सुल्तान नूर अल-दीन की बातों को याद करते हैं जब सुल्तान ने उनसे कहा था, मैं मौत से नहीं बल्कि हमारी कुर्बानियों के रायगा जाने से डरता हूँ, उम्मत के बगैर सरबराह के रह जाने से डरता हूँ। देखो सलाह अल-दीन, अहल इस्लाम की क़यादत करना आग की कमीज पहनने के मुतरादिफ है। अगर तुम उसके काबिल नहीं होते तो ये तुम्हारे गोश्त समेत तुमसे छीन ली जाएगी। अब जरा बताओ सलाह अल-दीन, कौन इस हकीकत का कामिल तौर पर इदराक करते हुए मेरी इस अमानत का बोझ उठाएगा? कौन सलाह अल-दीन? कौन? तो सुल्तान सलाह अल-दीन अयूबी ने कहा था, मेरे सुल्तान, आप मुतमईन रहे, यकीनन आपकी औलादा अपने आबा व अजदाद के लायक होगी। और उसके साथ ही सुल्तान इस लम्हे को याद करते हैं जब करारगाह में बालान ने उनसे कहा था, इंसान हमेशा अपने दिखावे से दो चार रहता है, क्या ऐसा नहीं है? आपके सामने एक बड़ी आजमाइश है, फैसला करें। तो सुल्तान ने कहा था, मुझे अम्न की मेज़ पर बिठाने के लिए उम्मत के खिलाफ इख्तिलाफात का फ़ायदा उठाने जितने गिर गए हो तुम, ये तुम्हारी कमज़ोरी का सबूत है बालान। तो बालान ने कहा था, हम अपनी मुक़द्दस सरज़मीन का दिफा कर रहे हैं, जो कहना है कह ले, लेकिन अब हमारी कोशिश को ठुकरा नहीं सकते। और फिर विलियम ने भी कहा था, हम जो भी कर रहे हैं कुदस के लिए है। तो सुल्तान ने कहा था, पहले हमें वो दस्तावेज़ात दिखाओ जिसके बारे में तुम बात कर रहे हो। ये सुनते ही बालान ने उन्हें दस्तावेज़ात दे दी थी जिसे सुल्तान ने काजी फाजिल को दिया था। तो बालान ने कहा था, मुझे उम्मीद है कि आपको हकीकत का इदराक हो गया होगा। काजी फाजिल दस्तावेज़ात देखने के बाद आहिस्ता से सुल्तान के कान में कहा था, मेरे सुल्तान, लगता है कि हम किसी बड़े जाल में फंस गए हैं। दस्तावेज़ात मेहरबंद हैं, मजहर के साथ साथ मुझे भी बुरी कर रहे हैं, लेकिन इस जालिम निज़ाम में ये हम दोनों को बचाने के लिए काफ़ी नहीं होगा। तो सुल्तान ने कहा था, क्या हम अपने भाइयों का खून बहने दें? तो काजी फाजिल ने कहा था, इस सारी कोशिश से हमने जो कुछ हासिल किया है, अब हम हिम्मत नहीं हारेंगे। उनकी शराइत को तस्लीम न करें और मुझे हवाले कर दें। मगर सुल्तान ने कहा था, यह मौजू अब बंद हुआ। ये बुराई की तरह लग रहा है, लेकिन यह खैर का वसीला बन सकता है। बालान ने जो कुछ किया इसके जरिए इसने इस्लाम के इत्तेहाद की बुनियाद रख दी है, जिसका अभी इसे अंदाजा नहीं है। और फिर पास खड़े बोरों ने पूछा था, क्या इस वक्त मेज़ पर बैठना कमजोरी की अलामत नहीं है भाई? तो सुल्तान ने बालान से कहा था, अगर तुम चाहते हो कि शराइत पर बात करें तो पहले मजहर को हवाले कर दो। तो बालान ने कहा था, मजहर हमारा मेहमान होगा, कुदस में अमन मुआहदे पर दस्तखत के बाद हम इसे आपके हवाले कर देंगे। अगर आप ये नहीं चाहते कि किसी मुसलमान की तलवार से किसी दूसरे मुसलमान का खून बहे तो इसका रास्ता कुदस से गुजरता है। फिर विलियम ने कहा था, हम अमन की खातिर बैत अल मक़दस में आपका इंतजार करेंगे। सुल्तान सलाह अल-दीन ये कहते और सुनते ही बालान मजहर को लेकर वहां से रवाना हो जाता है। उन ख्यालात के बाद सुल्तान हसरत के साथ मिंबर को देख ही रहे होते हैं कि सुल्तान नूर अल-दीन ज़ंगी की आवाज़ें उनके कानों में पड़ती हैं, हम सब अमानत उठाने वाले हैं सलाह अल-दीन। ये तख्त और सब कुछ मेरी नज़र में यह कुदस को फतह करने के लिए एक कदम रास्ते के सिवा कुछ नहीं है। इस फतह और इत्तेहाद की कदर जाने, ये ना भूलें कि जिसका शुक्र अदा न किया जाए वो नेमत ज़ाय हो जाती है। साथ ही सुल्तान इस लम्हे को याद करते हैं जब करारगाह में उन्होंने कुरान उठाते हुए कहा था, मेरे अल्लाह, तो सीधा रास्ता मुझ पर इल्हाम फरमा। ये कहते हुए सुल्तान ने आंखें बंद करके कुरान खोला था और सामने आने वाली आयत पड़ी थी, अल्लाह जुल जलाल और उसके रसूल की इताअत करो, एक दूसरे के साथ झगड़ा ना करो वरना हिम्मत हार जाएगी और तुम्हारी ताकत खत्म हो जाएगी, और सब्र करो क्योंकि अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। ये आयत पढ़ने के बाद सुल्तान ने कहा था, एक दूसरे के साथ झगड़ा ना करो, एक दूसरे से झगड़ा ना करो वरना तुम्हारी ताकत तुम्हारे हाथों से छीन ली जाएगी। और फिर सुल्तान खेमे से बाहर आए थे और खलील से कहा था, खलील, मुक इज़्ज़त अल-दीन तक मेरी जानिब से मिलने की दरख्वास्त पहुंचाओ। और फिर अगले मंजर में मुक इज़्ज़त अल-दीन सुल्तान के सामने आ गया था और काजी फाजिल को ना देखकर उसने कहा था, मैं काजी फाजिल को नहीं देख पा रहा, अगर आप इसे हवाले नहीं करेंगे तो मिलने की क्या जरूरत थी? तो सुल्तान ने कहा था, देखो इज़्ज़त अल-दीन, मैं तुम्हारे साथ खिलकर बात करूंगा, मेरी नियत तुम्हें कदमों के बिल गिराना नहीं है। हमने इस दिन तक पहुंचने के लिए मिलकर जिदोजहद की है। तुम्हारे शहीद बाबा का खून काहिरा की सरजमीन पर बहाया गया। जिस तरह मिस्र तुम्हारा अपना वतन है, इसी तरह मूसल मेरा अपना वतन है। अल्लाह का शुक्र है कि यह सब इस्लामी सरजमीन है और मैं सुल्तान सलाह अल-दीन होने के नाते मुसलमानों के खून से रंगी हुई तलवार के साथ कुदस की जानिब पेश कदमी नहीं चाहता। अल्लाह का हुक्म मानो और आपस में झगड़ा न करो। तो इज़्ज़त अल-दीन ने कहा था, किसी चीज़ की ख्वाहिश करना अलग चीज़ है और इसे करना अलग चीज़ है। जिस इत्तेहाद की अब बात कर रहे हैं इसकी एक कीमत है। आप जबकि अभी तक काजी फाजिल के पीछे खड़े हैं तो ये कैसे मुमकिन होगा? तो सुल्तान ने कहा था, अगर मैं 2 दिनों में काजी फाजिल की बेगुनाही साबित कर दूं तो क्या तुम अपनी तलवार को मियान में वापस डालोगे? तो इज़्ज़त अल-दीन ने कहा था, मैं कीना दुश्मनी से हरकत नहीं करता, लेकिन मैं मसरूफ़ुहे पर बात करना भी पसंद नहीं करता। फिर कायमज़ ने कहा था, अदालत पहले ही अपना काम कर रही थी, ऐसा लगता है कि आप हमें रोकने की कोशिश कर रहे हैं सुल्तान सलाह अल-दीन। तो सुल्तान ने कहा था, फिक्र मत करो कायमज़, जो कोई पर एतमाद है वो 2 दिन का इंतजार कर सकता है। मैं अमन की शराइत पर बात करने के लिए कुदस जाऊंगा। जब मैं वापस आऊंगा तो शाम में आपसे मुलाकात करूंगा और आप पर अपना दावा साबित करूंगा। क्या आपको कबूल है? तो इज़्ज़त अल-दीन ने कहा था,
ہم آپ کے پاس کیوں آئے؟ تو سلطان نے کہا تھا اگر قوم کی حفاظت مقصود ہے تو ہر جگہ جایا جا سکتا ہے، اتنا کافی ہے کہ اسلام کا وقار مجروح نہ ہو۔ تو عزت الدین نے کہا تھا ٹھیک ہے، ایسا ہی ہوگا، لیکن اگر تم نے اپنا وعدہ پورا نہ کیا تو یہ جان لو کہ نہ کوئی حق باقی رہے گا اور نہ ہی کوئی بھائی چارہ۔ تو سلطان نے کہا تھا میں جب قدس سے واپس آ جاؤں گا تو حقیقت آشکار ہو جائے گی، فکر نہ کرو۔ اس کے ساتھ ہی وہ سب اپنے اپنے راستے روانہ ہو گئے تھے۔ ان خیالات کے ساتھ ساتھ سلطان ممبر کی مرمت بھی جاری رکھتے ہیں اور پھر اس کے سہارے بیٹھ جاتے ہیں۔ بیٹھے بیٹھے سلطان کی آنکھ لگ جاتی ہے۔ ناظرین، اب اگلے منظر میں کیونکہ ان اشخاص کے چہرے نہیں دکھائے گئے تو اس لیے ہم یہ سین کور کر رہے ہیں، کیونکہ یہ سین صحابہ کے بارے میں ہے، اور اگر یہاں پر ان کے چہرے دکھائے جاتے تو یقیناً ہم اسے کور نہ کرتے۔ ناظرین، پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ سلطان 4 گھڑ سواروں کے سامنے ایک میدان میں کھڑے ہوتے ہیں۔ سلطان ان کی جانب دیکھ ہی رہے ہوتے ہیں کہ عمر ملا وہاں آتے ہیں اور کہتے ہیں کیا انہیں پہچانا؟ تو سلطان پوچھتے ہیں یہ کون ہے؟ عمر ملا کہتے ہیں یہ موتا کی جنگ کے کمانڈر ہیں، دائیں طرف والے شان والے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ بولے بیٹے زید بن حارثہ ہیں۔ جہاں تک بات ہے ان کے ساتھ فال کی تو جب حضرت زید شہید ہوئے تو پرچم اور قیادت سنبھالنے والے ابو طالب کے بیٹے جفر ہیں، جفر تیار، اور ان کے ساتھ والے جن کی تلوار بھی ان کے الفاظوہے کی طرح تیز تھی، عبداللہ بن رواحہ ہے۔ اور بات کریں اخری کی تو سلطان ایک دم سے کہتے ہیں خالد بن ولید، موتا کی جنگ کے آخری کمانڈر جن کے ہاتھ سے اس جنگ میں 9 تلواریں ٹوٹی تھیں، جنہیں بعد میں اللہ کی تلوار کا لقب دیا گیا، وہ خالد بن ولید۔ تو عمر ملا کہتے ہیں صلاح الدین، یہ جگہ موتا ہے، پہلا میدان جنگ جہاں مسلمانوں کا صلیبیوں سے مقابلہ ہوا۔ تو سلطان کہتے ہیں تب سے ہم ایک میدان جنگ سے دوسرے میدان جنگ تک ان کے ساتھ لڑ رہے ہیں، جوابا عمر ملا کہتے ہیں، اور پرچم تب سے ایک ہاتھ سے دوسرے ہاتھ تک گزرتا رہا اور یہاں تک کہ اب تک آ پہنچا۔ کیا وقت نہیں آیا کہ توحید کا پرچم بلند کیا جائے اور ممبر کو اس جگہ پر رکھا جائے؟ اور پھر ساتھ ہی سلطان کی آنکھ کھل جاتی ہے اور وہ دیکھتے ہیں کہ خلیل ان کے سامنے کھڑا ہوتا ہے اور ان سے کہتا ہے سلطان، تیاریاں مکمل ہیں؟ یہ کہتے ہی خلیل چلا جاتا ہے اور سلطان اٹھ کر ممبر کو دیکھتے ہوئے کہتے ہیں آج نہیں تو کل نہیں تو پرسوں یقیناً تم وہاں ضرور جاؤ گے، یہاں سے تمہارا تعلق ہے۔ یہ کہتے ہی سلطان آگے بڑھ جاتے ہیں۔ ادھر قدس میں بادشاہ بالڈون ولیم اور بالان سے کہتا ہے تم نے صلاح الدین کو صلح پر مجبور کر کے بہت بڑا مرکہ سر انجام دیا ہے، قدس اس عظیم قربانی کو ہرگز نہیں بھولے گا۔ تو ولیم اس سے کہتا ہے ہم نے صرف وہی کیا جو ہم کو کرنا تھا، عزت مآب ماریا کہتی ہے بالان کے مظہر نامی شخص کو ڈھونڈنے کی وجہ سے منصوبہ یقینی طور پر کام کر گیا۔ تو بالان کہتا ہے اب میں اور تم کچھ نہیں ہے، قدس کی نجات اپنے آپ سے تمام القابات چھیننے اور قربانی دینے سے حاصل ہوتی ہے۔ لارڈ گائی کہتا ہے تم نے کیا خوب کہا بالان، یہ قربانی جس نے صلاح الدین کو صلح کرنے پر مجبور کیا، پھر سے مبارکباد۔ ادھر شام میں سلطان کا دیوان لگا ہوا ہوتا ہے اور سلطان کہتے ہیں اب میں سے اکثر میرے قدس جانے کے فیصلے سے خوش نہیں ہیں، میں جانتا ہوں اب ہر کوئی اپنے سینے کا درد واضح کرے، لیکن یہاں سے نکلنے کے بعد میں سب کو ایک جان دیکھنا چاہتا ہوں۔ تو قاضی فاضل کہتے ہیں میرے سلطان، میں جانتا ہوں کہ مشکل حالات میں 2 برائیوں میں سے چھوٹی برائی کا انتخاب ایک معقول انتخاب ہے، مجھے موصل کے حوالے کرنے میں ابھی بھی دیر نہیں ہوئی۔ تو سلطان کہتے ہیں زندگی میں صرف ایک صحیح چیز نہیں ہے قاضی فاضل، خود کو قربان کرنا بعض اوقات بہادری اور بعض اوقات خود غرضی سمجھا جاتا ہے۔ اپنے ہی نائب سے دستبردار ہونے والا سلطان کیسے اتحاد کی دعوت دے سکتا ہے؟ کیا تم نے یہ سوچا؟ تو قاضی فاضل کہتے ہیں اگر آپ یہی مناسب سمجھتے ہیں تو میرے پاس کہنے کو کچھ نہیں ہے۔ پھر گوک بورو کہتا ہے اگر اپنے اتحاد کا مطالبہ کیا تو کیا نتیجہ بدل جائے گا؟ آپ پھر اگر فاضل کو ان کے حوالے کر دیں، اللہ کا واسطہ، کیا آپ کو ہمارے اور ہمارے بھائیوں کے درمیان دین میں کوئی میل ملاپ نظر آتا ہے؟ میں نہیں مانتا کہ قدس کو آزاد کروانے کے لیے ہمیں ان کے ساتھ اتحاد کی ضرورت ہے، ہم ان کے برعکس ان کو مسخر کرنے کے لیے جو بھی ضروری ہے کریں۔ تو سلطان غصے سے کہتے ہیں تم ایسی بات کیسے کر سکتے ہو؟ کیا اہل ایمان اب تک کیا اسی وجہ سے ذلیل نہیں ہوئے کیونکہ ہم ساری عمر آپس میں لڑتے ہوئے رہے ہیں؟ کیا ہم وہی غلطی دہرائیں گے؟ تو کارتیگین کہتا ہے دیکھیے میرے سلطان، یہ ٹھیک کہہ رہا ہے، میرا بھائی دشمنوں کی جانب سے نہیں بلکہ جنہیں وہ اپنا دینی بھائی سمجھتا تھا ان کے ہاتھوں قتل ہوا۔ اس مجلس میں جب بھی جنگ کا ذکر آتا ہے یہاں ایسا کوئی نہیں ہے جس کا خون مجھ سے زیادہ کھولتا ہو، لیکن اجازت دیں تاکہ ہم سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہمارے سلطان کیوں نہیں لڑنا چاہتے۔ پھر قراگوش کہتا ہے میرے سلطان، مجھے نہیں معلوم کہ ہمیں دوبارہ ایسا موقع ملے گا یا نہیں، جبکہ ہم بہت قریب آ چکے ہیں، انہیں وہ نہ دے جو وہ چاہتے ہیں۔ اور پھر گوک بورو کہتا ہے ان لوگوں کو سزا دیں جنہوں نے قاضی فاضل کو بہانہ بنا کر ہمارے خلاف خفیہ جنگ کا اعلان کیا، اور یہ معاملہ ختم کر دیں، اور اس کے ساتھ ہی ہم اس رسی سے نجات حاصل کریں گے جو بالان نے ہمارے گلے میں ڈالی ہے۔ پھر اصفہانی کہتے ہیں اگر ہم جیت بھی گئے تو ملت اسلامیہ کے جسم میں اس طرح کی جنگ کے جو زخم کھلیں گے وہ ابھرنے میں کئی سال لگ جائیں گے۔ پھر بورو کہتا ہے میں سلطان کے ساتھ ہم خیال ہوں، حق کا راستہ خواہ لمبا اور کٹھن کیوں نہ ہو ہمیشہ حقیقت کا راستہ چنا جاتا ہے، ایک مومن پر یہی سجتا ہے، ہمیں صرف یہی کرنا ہے کہ بغیر کسی قید اور شرط کے اس کی مکمل حمایت اور اطاعت کریں۔ اور پھر الفاسرس بھی کہتے ہیں بورو صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں،
اپنے سلطان کی بدولت ہم انشاءاللہ قدس میں سفید پیشانیوں اور اٹھے ہوئے سروں کے ساتھ داخل ہوں گے۔ پھر اماد وزیر کہتے ہیں، میرے سلطان، آپ کا تجربہ ہم سب سے زیادہ ہے، میرے لیے اطاعت لازم ہے۔ یہ سب سننے کے بعد سلطان کہتے ہیں، جب حضرت موسیٰ علیہ السلام تو کی مقدس وادی میں پہنچے تو ہمارے رب نے انہیں اپنے جوتے اتارنے کا حکم دیا۔ ہمارے جوتے ہماری روحیں ہیں، ہم اس پر قابو پائیں گے تاکہ اتحاد کو پہنچ سکیں۔ سلطان نور الدین زنگی نے اپنی زندگی اسلامی اتحاد کے لیے وقف کر دی۔ میں بھی انہی کے راستے پر چلوں گا۔ میرے حتمی الفاظ یہی ہیں کہ تیاریاں مکمل کریں، ہم صلح کے لیے قدس جائیں گے۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ ہی قسط ختم کرتے ہیں۔ کیسی لگی آپ کو اس قسط کی کہانی؟ کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار کریں۔ ویڈیو کو لائک کر دیں اور جن دوستوں نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی سے چینل سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن یعنی گھنٹی والے نشان کو بھی پریس کر دیں تاکہ آنے والے ایپیسوڈ آپ کو بآسانی مل سکیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔